بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضائل درود شریف. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے ایک مرتبہ نماز پڑھی حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف فرما تھے. جب نماز پڑھنے کے بعد بیٹھا تو اللہ کی حمد و ثنا کی, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا, پھر اپنے لیے دعا کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر فرمایا, جو مانگو گے دیا جائے گا, مانگ دیا جائے گا. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہہ رہے ہیں کہ اب آپ جو بھی مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا. یہ درود شریف کی برکت ہے. ہم سب کو چاہیے کہ روزانہ صبح اور شام 10-10 مرتبہ اور ہو سکے تو زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھے.